السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم بزرگ و دوستو, عزیز ساتھیوں, آئیے آج کے مجلس میں آپ کے سامنے ایک سوال اور اس کا جواب پیش کیا جاتا ہے. سوال پوچھنے والے ہمارے ساتھی محمد شہباز اورنگ آباد سے یہ پوچھتے یہ ہیں کہ مفتی صاحب, ہمارے یہاں پر ایک مسئلہ ایسا پیش آیا کہ ایک بچی کا نکاح چند روز پہلے ہوا. نکاح ہونے کے بعد وہ رخصت ہو کر اپنے شوہر کے یہاں گئی اور ایک ڈیڑھ مہینہ تک وہاں پر رہی ہے, لیکن جب وہ اپنے سسرال سے میکا واپس آئی ہے تو دوبارہ اپنے شوہر کے پاس جانا نہیں چاہتی. جب حالات کی تحقیق کی گئی تو پتہ یہ چلا کہ جس آدمی کے ساتھ اس کا نکاح کرایا گیا تھا وہ آدمی اپنی بیوی کے حقوق ادا کرنے سے قاصر ہے, گویا کہ وہ شخص ایک اعتبار سے نامرد ہے. لہٰذا اب یہ جو لڑکی کے ذمہ داران اور سرپرست حضرات ہیں وہ ان دونوں کے درمیان خلع کرانا چاہتے ہیں. تو شہباز بھائی نے سوال یہ کیا ہے کہ اس صورت میں جبکہ ان دونوں کے درمیان میاں بیوی والا کوئی تعلق قائم نہیں ہوا ہے تو خلع کے بعد اس بچی کے لیے عدت کے ایام گزارنا ضروری ہوں گے یا ضروری نہیں ہوں گے؟ دیکھیے شہباز بھائی, آپ کے سوال کا جواب یہ ہے کہ ان دونوں کے درمیان جب بھی خلع کرایا جائے گا اس بچی کے لیے عدت کے ایام گزارنا ضروری ہوں گے, کیونکہ بھلے ہی ان دونوں کے درمیان میاں بیوی والا کوئی تعلق قائم نہیں ہوا لیکن خلوت شحیحہ ہو چکی ہے, اس لیے جب بھی خلع ہوگا یہ بچی عدت کی ایام گزاریں گی. اور خلع کی عدت بھی طلاق کی عدت کی طرح ہی ہوتی ہے, یعنی اگر اس بچی کو حیض آتا ہے, ماہواری آتی ہے تو 3 ماہواری گزارے گی, اس درمیان میں وہ کسی سے نکاح نہیں کر سکتی ہے. امید ہے کہ یہ مسئلہ آپ کو اچھی طرح سمجھ میں آ گیا ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.